अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप लोग अभी अवेलेबल होंगे फॉर दिस लाइव स्ट्रीमिंग सेशन। अभी जो फर्स्ट लाइव सेशन है इसमें हमारा मेन फोकस होगा कि मैं आपको अपने पोर्टफोलियोज दिखाऊंगा जो कि रिलेटेड टू परफेक्ट सीआरएम हैं, और आप ये देख सकेंगे कि परफेक्ट सीआरएम जो है उसकी मार्केट कितनी ग्रोइंग है और पावरफुल है, और इन कमिंग डेज हमारे लिए कितना ज़्यादा और अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करने वाला है, और अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं इसमें। तो मैं आपको अपना प्रूफ शो करूँगा विद माय ओन प्रोफाइल, अपने प्रोफाइल के साथ। तो आपके लिए एक मोटिवेशनल होगा कि अगर आप इस परफेक्ट सीआरएम को लर्न करें तो ये कितना अच्छा होगा। सेकेंडली मैं आपको इन्वेटो का इंट्रो दूंगा कि एग्जैक्टली इन्वेटो एक प्लेटफॉर्म है जो कि मेरे लिए सोर्स ऑफ अर्निंग है अभी करंटली परफेक्ट सीआरएम मॉड्यूल्स के लिए। तो इस पे किस तरह से मॉड्यूल बना के आप सेल कर सकते हैं। देन मैं इस वीडियो में आपको परफेक्ट सीआरएम का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा और दिखाऊंगा कि एक्चुअली ये क्या है और किस तरह से इसका आर्किटेक्चर है। देन आपको मैं परफेक्ट सीआरएम इंस्टॉलेशन की लिए जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड करूंगा कि किस तरह से आप इसको अपने पास लोकली चला सकते हैं और इसके लिए डेवलपमेंट कर सकते हैं। देन किसी भी मॉड्यूल या प्लगइन के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ होती है आइडिया, यूनिक आइडिया। तो मैं वो भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप यूनिक आइडिया सर्च कर सकते हैं और मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं। देन मैं आपको मॉड्यूल क्रिएशन के लिए जो परफेक्ट सीआरएम के अंदर आर्किटेक्चर है उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए मैं पहले स्टार्ट अपने प्रोफाइल से करता हूँ कि मैं आपको अपना प्रोफाइल दिखा दूँ। ये एक प्लेटफॉर्म है जो कि है इन्वेटो का प्लेटफॉर्म है, और मैं आपको बता दूंगा कि अभी डिटेल में कि क्या है इन्वेटो, लेकिन जस्ट मैं आपको पहले अपना प्रोफाइल दिखा दूँ। बेसिकली मेरा जो प्रोफाइल है या जो भी मैं जिस अम्ब्रेला कंपनी नेम के अंडर काम कर रहा हूँ वो है यूएच स्क्रिप्ट्स। जैसे कि मैं आपको अपना अभी पोर्टफोलियो दिखाने लगा हूँ, इसमें आप देख सकते हैं कि मैं तकरीबन जब से मैंने इस कोड कैनन पे सेलिंग स्टार्ट की, मैंने सिर्फ परफेक्ट सीआरएम के मॉड्यूल्स ही बनाए और यही सेल किए। आप देख सकते हैं कि अभी तक मेरे तकरीबन 9 मॉड्यूल्स हैं जो कि इस प्लेटफॉर्म पे मैंने अभी तक बना के अपलोड किए हैं, और ये डिफरेंट मॉड्यूल हैं। इनकी प्राइसिंग आप अपनी मर्ज़ी से सेट कर सकते हैं, और जितने मर्ज़ी आप जो भी मॉड्यूल चाहें बना के अपलोड कर सकते हैं। मैं आपको इसमें ये दिखा देता हूँ जो कि आपके लिए मोटिवेशनल होगा कि अब तक मैं इससे कितना अर्न कर चुका हूँ। मैं ऑल टाइम पे सर्च क्लिक करता हूँ। हाँ जी, ये आप टोटल देख सकते हैं। सो फार मुझे अभी तकरीबन 5 to 6 मंथ्स हुए हैं इस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन किए हुए और इस पे एक्चुअली काम स्टार्ट किए हुए। तो अब तक आप देख सकते हैं कि मैं इतनी अर्निंग जो है वो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कर चुका हूँ। बेशक इसमें एक चीज़ है कि कोड कैनियन जो है या इन्वेटो जो है वो इसमें से अपना शेयर कट करता है, लेकिन स्टिल आप ये देखें कि आपकी वन टाइम एफर्ट है या आपने एक दफ़ा एक चीज़ बनाई है और आपको एक किस्म की रॉयल्टी इस प्लेटफॉर्म से मिल रही है। जब भी आपका कोई मॉड्यूल सेल होगा आपको उसकी पेमेंट मिल जाएगी। तो अगर आप देखें कि इन्वेटो या कोड कैनियन का प्लेटफॉर्म जो है वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा होता है मार्केटिंग पे, तो अगर वो इसमें से अपना शेयर ले भी रहे हों इवन देन आपको जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा।
اور جیسا کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹل جو سیل ہوئی ہے اس کی ویلیو تقریباً $6,790 بنتی، پر جو اب تک مجھے مل چکے ہیں اس میں سے وہ تقریباً اپ ٹو 60%، آپ کہہ لیں 55% پیمنٹ مجھے ہوئی ہے. اور اگر میں ایفرٹ دیکھوں تو بیسیکلی میری تقریباً بہت زیادہ ایفرٹ انوالو نہیں ہے. میں جسٹ آپ کو آگے سارا کرائٹیریا بتاؤں گا کہ کس طرح سے آپ نے کم ایفرٹ سے زیادہ ارننگ کرنی ہے. اب جیسے کہ میں نے نیکسٹ آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو انویٹو کا پلیٹ فارم کا انٹرو دکھا دیتا ہوں. یہ اس پہ اگر ہم گوگل کریں اگر آپ کو میں اوپن کر کے دکھاتا ہوں. انویٹو کا جو پلیٹ فارم ہے اس پہ آپ ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں سیل کر سکتے ہیں. اگر اس کی پرائسنگ دیکھ لیتے ہیں. کیونکہ میرا اکاؤنٹ سائن ان تھا میں اس کو پہلے سائن آؤٹ کروں گا تاکہ میں آپ کو دکھا سکوں اس کی انویٹو پلیٹ فارم کی ڈیٹیلز. بیسیکلی اس پلیٹ فارم پہ آ کے آپ اسٹارٹ سیلنگ پہ کلک کریں اور یہاں پہ بیسیکلی آپ اس پلیٹ فارم پہ ایز اے آتھر کام کرتے ہیں. میں اس پہ ایک ڈیٹیل سیپریٹ آگے ایک سیشن رکھا ہوا جس میں میں آپ کو یہ سارا بتا دوں گا کہ کس طرح سے اس میں آپ نے اپنا اسکرپٹ جو ہے اپلوڈ کرنا ہے. لیکن ابھی جسٹ میں آپ کو اس کا ایک اوور ویو دے رہا ہوں. کیونکہ انویٹو نے بہت زیادہ مارکیٹ کیا ہوا تو اس لیے بہت زیادہ ان کے کوالٹی ایشورنس کے بہت زیادہ پوائنٹس ہیں جو آپ کو خیال رکھنا پڑتے ہیں. خیر انویٹو جو ہے وہ اس کی ڈیٹیل میں ڈسکرپشن میں بعد میں ایڈ کر دوں گا جس سے آپ یہ دیکھ سکیں گے کہ ان کا کیا پرائسنگ ماڈل ہے. اور انویٹو پہ بیسیکلی دو طرح سے آپ سیل کر سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ ٹوٹلی انویٹو پہ سیل کر رہے ہوں کوئی بھی اپنی چیز، اور دوسرا کرائٹیریا ہے کہ اگر آپ ڈفرینٹ سائٹس پہ انویٹو کے ساتھ سیل کرنا چاہتے ہیں. دونوں کے کیس میں آپ کو پروفٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ طرح سے ملے گا. میں اس کی ڈیٹیل ویڈیو کے اینڈ پہ ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گا، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اب اگر آپ میرے پلیٹ فارم پہ آ جائیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے ڈفرینٹ پلگنس بنائے ہوئے ہیں پرفیکٹ سی آر ایم کے. پلگنس میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ورڈ پریس کے پلگن ہیں لیکن اس میں ایز اے موڈیولس کام چلتے ہیں. ٹرم جو ہے موڈیول کی یوز ہوتی ہے. جیسے کہ میں نے ایک یہ پرفیکٹس کے لیے زوم میٹنگ کا موڈیول بنایا ہوا تھا، اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس موڈیول کے تقریباً 104 سیل ہو چکی ہیں. اور میں نے جیسے کہ اس کی پرائس $25 رکھی ہوئی ہے، اور کٹ کر کے بھی مجھے تقریباً پر سیل جو ہے $14 سے $15 مل رہے ہوتے ہیں. تو میں نے ون ٹائم ایفرٹ کی ہے، اور ہر سیل پہ اب مجھے اس کا کمیشن ملتا جا رہا ہے. تو یہ تو ہو گیا چھوٹا سا انویٹو کا ایک انٹروڈکشن. اب ہم موو کرتے ہیں پرفیکٹ سی آر ایم پہ.
वैसे तो आपको ये परफेक्ट सीरम ऑब्वियसली वन टाइम बाय करना पड़ेगा, लेकिन मैं ये करूँगा कि आपको कोई रेफरेंस दे दूँगा जहाँ से आप इसके ट्रायल का कोड जो है या वो डाउनलोड कर सकते हैं और एटलीस्ट अपने मॉड्यूल्स क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास पेड वर्जन होना ज़रूरी नहीं है। परफेक्ट्स की साइट पे जाएंगे, इस पे आपको इसकी कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन और हेल्प मटेरियल अवेलेबल होगा, जो कि आपको बताएगा कि किस तरह से आपने इसमें इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। और डेवलपर जो कि ऑलरेडी PHP डेवलपर्स हैं उनके लिए एक रेफरेंस के तौर पर डेवलपमेंट गाइड अवेलेबल है। इसके मॉड्यूल्स जो हैं डिफरेंट, वो आप देख सकते हैं। बेसिकली भी रेफर वहाँ पे कर रहा है कोड कैनन पे जहाँ पे इसके मॉड्यूल सेल हो रहे हैं। लेकिन अगर मैं आपको एक और चीज़ इसकी दिखा दूँ, बेसिकली परफेक्ट सीआरएम खुद भी कोड कैनन पे सेल हो रहा है, लेकिन परफेक्ट सीआरएम नहीं है। ये चीज़ अलाउ की हुई कि आप इसके जो मॉड्यूल्स हैं वो सेल कर सकते हैं। अगर ये आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने परफेक्ट सीआरएम लिखा तो इसने मेरे 2-3 मॉड्यूल्स जो हैं वो शो किए हैं। डिफरेंट लोग जो हैं वो इसके जो मॉड्यूल हैं वो कोड कैनन के प्लेटफॉर्म पे सेल कर रहे हैं। और जो अच्छी चीज़ मैं आपको इसकी दिखाना चाह रहा हूँ वो मैं भी आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कि परफेक्ट सीआरएम जो है वो इस टाइम इसके जो नंबर ऑफ़ सेल्स हैं वो तकरीबन 13,254 सेल्स हो चुकी हैं, जो कि ये सीआरएम यूज़ बाय किया जिन्होंने कोड कैनन से। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका एक मॉड्यूल जो है उसके लिए कस्टमर बेस जो है वो कितनी ज़्यादा है। अगर इसमें से 100-200 कस्टमर्स भी आपका मॉड्यूल बाय कर लेते हैं तो आई थिंक आपकी जितनी एफर्ट मॉड्यूल पे लगी होगी वो आपको रिटर्न हो जाएगी। और प्लस अच्छी चीज़ ये है कि इतने कस्टमर्स, जब कस्टमर बेस बढ़ रही है और आपका मॉड्यूल इतने कस्टमर या इसमें से 10% भी यूज़ कर रहे हैं तो आपके लिए एक किस्म के क्लाइंट्स भी बन रहे होते हैं। तो ये भी एक बड़ा अच्छा फैक्टर है इसके लिए। ये था इंट्रोडक्शंस परफेक्ट सीआरएम का। और जैसे कि मैं आपको कह रहा हूँ कि आप इसका कोड बाय भी कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप इसको लोकल होस्ट पे इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप लोकल होस्ट पे भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने जैम्प लोकल होस्ट पे किया हुआ है और मैं उस पे इसको चला रहा हूँ, तो मैं आपके सामने इसको चलाता हूँ। जो परफेक्ट सीआरएम है इसका टोटल जो कोड बेस है वो कोड इग्नाइटर के प्लेटफॉर्म पे बनी हुई है, तो इसके लिए आपको कोड इग्नाइटर की अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
میں کیونکہ ابھی ایک ماڈیول پہ کام کر رہا تھا، یہ اسی کا کچھ ایرر شو کر رہا ہے، جس کی وجہ سے میں اس کو فی الحال اسکپ کرتا ہوں. میرے پاس میں چیک کرتا ہوں، اگر اس کی کوئی فریش انسٹالیشن پڑی ہوئی تو میں آپ کو اس سے دکھا دیتا ہوں. اس کا انسٹالر بیسیکلی سمپل انسٹالر ہے اور آپ وہ رن کر سکتے ہیں. اپنے پاس لوکل ہو اس پہ زیم پہ بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھ لیتے ہیں. سم ہاؤ یہ بھی اس پہ بھی ایرر دے رہا ہے. I think so. Okay, that was the issue. بیسیکلی اٹس کوائٹ سمپل. آپ جو زپ ڈاؤن لوڈ کریں گے اس سے آپ نے انسٹال کے فولڈر پہ کلک کرنا ہے اور ایک وزٹ چلے گا، جس کے بعد یہ ڈاٹا بیس انسٹال کرے گا، فائل انسٹال کرے گا، اور دین آپ کے پاس جو ہے آپ کا CRM وہ اویلیبل ہوگا. خیر جس ٹائم میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں پراپر ماڈیول ڈیولپ کرنا سکھاؤں گا، اس ٹائم پہ میں آپ کو پرفیکس کا آرکیٹیکچر بھی ان ڈیٹیل بتا دوں گا. جو نیکسٹ چیز ہمارے لیے زیادہ ضروری ہے وہ یہ کہ ایک یونیک آئیڈیا ہمیں چاہیے فار پرفیکٹ ماڈیول ڈیولپمنٹ. تو اب میں آپ کو ٹرک بتاتا ہوں کہ میں کس طرح سے یونیک آئیڈیا جو ہے وہ فار دس CRM جو ہے وہ پک کرتا ہوں. جیسے کہ اگر آپ کوڈ کینین پہ چلے جائیں، اگر میں اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان کر لوں، میرا جو زیادہ تر یونیک آئیڈیا فیچنگ کا پروسیس ہوتا ہے وہ یہ کہ میں کوڈ کین پہ جا کے سرچ پہ یہاں پہ ٹائپ کرتا ہوں پرفیکٹس CRM. اب یہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ ماڈیولس جو ہیں وہ ویزیبل ہوں گے. میں کسی بھی ایز این ایگزامپل ایک ماڈیول پہ چلا جاتا ہوں اور اس کے کمنٹس پہ کلک کرتا ہوں. اگر آپ ان کمنٹس کو پڑھیں گے تو آپ کو کافی زیادہ کمنٹس ایسے ملیں گے جہاں پہ کلائنٹس جو ہیں انہوں نے نیو آئیڈیاز مینشن کیے ہوئے ہوتے ہیں کہ جو ماڈیول بنا ہوا ہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اس میں اگر ایکسٹرا فیچر یہ XYZ فیچر ایڈ ہو جائے تو بہت اچھا ہے. وہ جو XYZ فیچرز ہیں آپ ان کو کلیکٹ کر کے سیم ماڈیول یا سیم ماڈیول میں تھوڑے ایکسٹرا فیچرز ڈال کے
تو آپ وہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. ایک تو پروسیس یہ ہے. اور دوسرا کیونکہ یہ ایک سی آر ایم ہے اور ابھی بھی اس سی آر ایم کے بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو کہ جس کے ماڈیول ابھی کوڈ کینن پہ فار سیل اویلیبل نہیں. فار ایگزامپل میں اگر ورڈ پریس کے کوئی ماڈیول دیکھ لیتا ہوں جو کہ ایک اور سی ایم ایس پلس سی آر ایم سلیوشن ہے, تو میں ایز این ایگزامپل اس کے بہت سارے پلگنس ماڈیول جو ہیں وہ دیکھ لیتا ہوں اور اس سے آئیڈیا گیٹ کر کے سیم پلگن پرفیکٹس کے لیے بنا لیتا ہوں. اور میں ورڈ پریس سے کوشش کرتا ہوں کہ وہ والے پلگن چوز کیے جائیں جن کی سیلز بہت زیادہ ہوئی ہوئی ہوں, کیونکہ جن کی سیلز زیادہ ہوئی ہوئی ہوں گی وہی اسی طرح کے ماڈیولس جو ہیں وہ آپ کے بھی زیادہ سیل ہو سکیں گے. تو یہ دو مین یونیک آئیڈیا پروسیس ہے فار می ٹو ڈیولپ ماڈیول. اب اگر میں آپ کو ماڈیول آرکیٹیکچر بتاتا ہوں, اگر جب آپ پرفیکٹس کا کوڈ دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ایک ماڈیولس کا فولڈر نظر آئے گا. اس میں کچھ ماڈیولز ایسے ہیں جو کہ ڈیفالٹ ماڈیولز ہیں, اور فار ایگزامپل یہ ایک موٹیک کا ماڈیول ہے جو کہ میں خود سے کریٹ کر رہا ہوں. تو اس کا آرکیٹیکچر ان ڈیٹیل میں آپ کو تب بتاؤں گا جس ٹائم ہم ماڈیول ڈیولپمنٹ کی ویڈیو پہ کام کریں گے, لیکن ابھی میں فی الحال آپ کو جیسے اس کا ایک بیسک آرکیٹیکچر دکھا رہا ہوں. اس کے اندر کنٹرولرس کا ایک فولڈر ہوگا, لینگویج کا فولڈر ہوگا جس سے آپ اس کی ملٹی لینگویج فنکشنلٹی کو بنا سکتے ہیں. ماڈلس جس میں آپ کی بزنس لاجک ہوگی. وینڈر, کیونکہ بہت سارے ایسے ماڈیول کے اندر چیزیں آئیں گی جس میں آپ تھرڈ پارٹی لائبریریز کو یوز کریں گے, تو کمپوزر کے تھرو میں نے ایک تھرڈ پارٹی لائبریری ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے. یہ وینڈر فولڈر جو ہے وہ اس کا ہے. ویوز کے اندر آپ کے ویوز آ جائیں گے جتنے بھی HTML ہیں. باقی اس میں ایک انسٹال فائل بنتی ہے جس میں آپ ماڈیول کو انسٹال کرتے ہوئے جو ڈیٹا بیس ٹیبلز کریٹ کرانا چاہتے ہیں وہ اس سے کریٹ ہوتے ہیں. اور یہ کہ اس کی اسٹارٹنگ فائل ہوتی ہے آپ کے ماڈیول کی جس میں آپ اس کا بیسک آرکیٹیکچر ڈیفائن کرتے ہیں. تو گائز ابھی تو فی الحال تو یہ ایک بیسک فرسٹ انٹرو ویڈیو تھی. جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس میں انشاءاللہ آئی ول ٹرائی کہ میں آپ کو ان ڈیٹیل جو ہے وہ ایک ماڈیول بنانا بھی سکھاؤں گا, اور پھر ماڈیول کریٹ کر کے ہم اس کو انویٹو پہ اپلوڈ بھی کریں گے, اور دین میں آپ کے ساتھ ریئل ٹائم پہ یہ چیز دیکھیں گے کہ اس ماڈیول کے کتنی زیادہ سیل کتنے دنوں میں آتی ہے. تو آئی ہوپ یو ہیو لائک مائی ویڈیو. تو